हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये जहाज अहमद रजी साहब बोल रहे हैं? जी हाँ, मैंने भी वो देखा था पंपलेट जी। वो उसमें। तो ये अपन जश्न इमाम मूसा काजिम करा सकते हैं क्या साहब सफर में? क्या करा सकते हैं? जश्न इमाम मूसा काजिम, हजरत इमाम मूसा काजिम के नाम से जलसा करा सकते हैं? क्यों नहीं करा सकते? कराइए। क्योंकि कभी कोई कराता नहीं, अजीब मामला है। नहीं, क्या जिक्र ये इमाम हसन तो शियाओं के इमाम है कि अपने अहले सुन्नत के भी हैं? मेरी बात सुनिए, ये आप जो मुझसे मालूम कर रहे हैं तो आपका क्या मकसद है? मेरा मकसद ये है कि जश्न आला हज़रत तो हर जगह होता है, क्या इसी तरह जी, से जश्न इमाम आजम पूरी दुनिया में कहीं होता है? उर्स आला हजरत हम कर रहे हैं, आप इमाम हसन काजी वो जो जो जिक्र का बता रहे हैं आप कर लीजिए। नहीं तो भाई हर अब इंसान तो पूरा चीज नहीं करेगा ना। आप ये देखिए। नहीं, ये तो बताओ कि इनके नाम से कभी जलसा हुआ? हाँ हुआ ना, कल ही हुआ। हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह नहीं, ताला अन्हु इमाम के नाम मूसा पर हुआ। काज़िम, इमाम मूसा काज़िम। तो 12 इमाम के सबका जिक्र हुआ ना, क्यों नहीं नहीं होता? तो खास तौर जैसे आला तो खास खास तौर से होता है जश्न आला हज़रत, कभी खास तौर से पूरी दुनिया में जश्न इमाम मूसा काज़िम हुआ? या हुआ होगा ना दुनिया में। जश्न अब खालिद कहाँ बिन कहाँ वलीद, जाएंगे? जश्न अरे खालिद बिन वलीद, जश्न हजरत माज बिन जबल, जश्न हजरत अबू हुरैरा। हमने अहले बैत और सहाबा को एक साइड छोड़ रखा है और आला हजरत को आगे कर दिया है। इससे सुन्नियत बढ़ेगी कि घटेगी? घट रही है साहब। क्यों घटेगी इसमें सुन्नियत? कुरान में है ना, सब ला तगलू फी दीनिकुम, दीन में गुलू मत करो। जी हाँ, जिसका लेकिन जितना ये जो आप मर्तबा बता है, रहे हैं सबका जिसको जिक्र हो रहा है, सबका जिक्र आला हो रहा हजरत है। ने जो सलाम भेजा है तो पहले साहबा, एकदम साहबा पे सलाम नहीं भेजा है। हाँ पहले अबू जी। बकर सिद्दीक पे भेजा है, फिर हजरत उमर पे, फिर उस्मान पे, हजरत अली पे, फिर इस तरह से अशरे मुबशरा पे। जी वो 10 जिनको जन्नत का मुजदा मिला, उस मुबारक जमात पे लाखों सलाम। फिर जी। सैयदा फातिमा बेशक। ज़हरा पे, सैयदा ज़ाहिरा जी तैयबा ताहिरा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम। फिर चारों, जी फिर सभी साहबा पे, एक जी जिस मुसलमान ने देखा उन्हें एक नजर, उस नजर की बसारत पे लाखों सलाम। फिर जी फिर और भी लोगों पे, वलियों पे, फिर बाद में चारों अइम्मा पे, शाफी, जी जी। मालिकी, अहमद, इमाम हनीफ, चार बाग इमामत पे लाखों सलाम। सलाम जी। ये तरतीब है। अब आजकल क्या है, 2 शेर पढ़ के आला हजरत पे लाखों सलाम पढ़ देते हैं, तो इससे सुन्नियत घट रही है कि यार? ये तो साहबा को एक साइड कर रहे हैं और अहले बैत को भी और नहीं आला नहीं हजरत नहीं को नहीं, आगे बढ़ा ऐसा नहीं दिए। है। अहले बैत की मोहब्बत हमारे लिए फर्ज है अब और हम देखो, करते आपने हैं। अपने जामे मस्जिद के जो इमाम थे फाजिल जली हजरत मौलाना अयूब साहब, हाँ हाँ। उनके इंतकाल के बाद तबलीग जमात का कब्जा हो गया कि नहीं उस पे? हम्म मैं भी आया था, देखा तबलीग जमात का कब्जा हो चुका पूरा। तो ये क्यों हो रहा है कि यार ये हमारी सब बातें देख रहे हैं ना कि ये तो गैर साहबा को रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहे हैं, जिसको जो चाह रहे हैं कर रहे हैं। जी अरे जी। गैर साहबा को रज़ियल्लाहु अन्हु कहोगे तो फिर तो उम्मत जो है कि मुंतशिर हो जाएगी और गुमराह किस्म की हो जाएगी। हम्म, क्योंकि जो तरीका बना रखा है कि अंबिया के लिए अलैहिस्सलाम, जी। फरिश्तों के लिए अलैहिस्सलाम, साहबा के लिए रज़ियल्लाहु अन्हु, गैर साहबा को रहमतुल्लाह अलैह और आम मुसलमानों को मरहूम। आम मुसलमानों को रहमतुल्लाह अलैह कहना मना नहीं है, कोई मर जाए, लेकिन वो एक पहचान है कि मरहूम कहना चाहिए ताकि लोग उसको वली न समझें। जी। लेकिन आजकल आप देख रहे हो फाजिल बरेलवी को रज़ियल्लाहु अन्हु हो, उनके बेटे को भी रज़ियल्लाहु अन्हु हो, पड़पोते को भी, फिर कहते हैं जायज तो है। रजी अल्लाह ताला अन्हु कहना क्या है? हैं? रज़ियल्लाहु मानते रजी हैं, अल्लाह अल्लाह ताला अन्हु उनसे के। राजी, वो उनसे राजी। हाँ, तो इनसे राजी नहीं है? नहीं, अब जैसे उलमाए बदायूं को अरे इख्तिलाफ हो, ये अल्लाह के वली नहीं है। नहीं वो अलग बात हो गई। जैसे मुफ्ती काय की आजम है, बात होगी अलग? नहीं सरकार वली है मुफ्ती तो, आजम इनका तकवा परहेजगारी देखकर क्या कहेंगे उनको? नहीं वली है तो क्या उनको रज़ियल्लाहु अन्हु कहना जरूरी है? क्यों जरूरी है? अल्लाह आप राजी है ना उनसे, आप बस रजी तफसीर अल्लाह नक्शा ताला कह दे। पढ़ें, आला हज़रत के वालिद की किताब अल्लामा नकवी खान रहमतुल्लाह अलैह ने सफ़ा 12 पे लिखा है जिल्दोम में कि हम्म अलैहिस्सलाम अंबिया के लिए, रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबा के लिए, रहमतुल्लाह अलैह अइम्मा और इमाम औलिया के लिए। हम्म ये देखो, आप सफ़ा 12 पढ़ो जिल्दोम तफसीर नक्शा में, कहा इसका मर्तबे का फर्क रखना जरूरी है ख्याल। जी। तो लेकिन अगर वो कह आला दिया हज़रत तो के क्या? वालिद लिख रहे हैं नहीं, साहब, आला हज़रत के कह वालिद ने दिया तो लिखा क्या है। हुआ उसमें? हैं? अच्छा, कह दिया तो क्या आएगा इससे? अब जैसे अगर हज़रत रजी अल्लाह मौलाना ताला अन्हु के। कह दिया तो क्या होगा, है ना? जी, कह दिया तो क्या हो अभी जाएगा? वो इसमें कुछ हुक्म जैसे आएगा? कह दिया तो ये होगा, जैसे मैं अब मिसाल दूं, मुफ्ती है मालवा, मुफ्ती नूरुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह, हम्म मुफ्ती नूरुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह और मुफ्ती मौलवी, नूरुल हक साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह का है, अभी तो हयात है वो।
کیوں اب فرق آیا نا؟ جیسے آپ کہہ رہے ہو کہہ دیا تو کیا ہوگا رضی اللہ عنہ، تو ایسی میں نے کہا کہ رحمت اللہ علیہ وہ زندہ میں نے کہہ دیا تو کیا ہوا، تو آپ کہہ رہے ہو صاحب ابھی تو زندہ ہے. آیا کہ نہیں فرق آیا نہیں مزاج میں؟ جیسے آپ کی دلیل آپ نے کہا نا رضی اللہ عنہ کہہ دیا تو کیا ہوگا، اس لیے میں جان بوجھ کے کہا مفتی نور الحق صاحب رحمت اللہ علیہ، تو آپ تو کہہ رہے ابھی وہ زندہ ہے. تو میں نے کہا میں کہہ رہا ہوں کب مر گئے وہ؟ نہیں مرے، رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے بول دیا تو ہے. کہہ سکتے ہیں، ہاں کہہ سکتے ہیں. تو آپ بھی کہا کرو جب بھی کبھی بات آئے تو مفتی نور الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہا کرو، تو لوگ یہی کہیں گے ارے صاحب وہ تو زندہ ہے. نہیں رحمت اللہ علیہ کہنا جائز ہے، ہم بھی مانتے ہیں نور الحق صاحب کو، لیکن کہا نہیں جائے گا کہ اس لیے پہچان ہے دنیا سے جانے والوں کو. رضی اللہ عنہ کہنا جائز ہے، ہم بھی مانتے ہیں، لیکن کہا نہیں جائے گا کہ وہ پہچان ہے صحابہ کرام. جی جیسے امام تو آپ حسین کیا علیہ کہنا چاہ السلام رہے ہیں؟ کو، آپ کے کہنے کا مقصد کیا ہے؟ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج ہمارے اندر جو تقریریں ہوتی ہیں، کوئی 40,000 لیتا ہے، کوئی 50,000 لیتا ہے، پاجامہ ٹخنوں سے نیچا پہنتے ہیں. ان کو کہا جائے بھیا پاجامہ اونچا پہنو یار، سنت کے خلاف پہن کے تقریریں کرو گے تو کیا اثر آئے گا. اور دوسرے اعلیٰ حضرت کے اتنے گن مت گاؤ کہ صحابہ کو اہل بیت کو ایکسائٹ کر دو. اعلیٰ حضرت نے خود کہا ہے، آپ بتائیے نا، آپ بتائیے نا کس نے کہا؟ اعلیٰ حضرت نے خود کہا ہے ذکر انہی کا کیجیے صبح و شام، یعنی اللہ رسول کا ذکر صبح شام کرو. یہ تھوڑی کہا تھا کہ میرا ذکر صبح شام کرنا. اب الٹا کر رہے ہیں لوگ، بات ذکر انہی کا صبح شام کر رہے ہیں اور اللہ رسول کا ذکر چھوڑ دیا. تو اعلیٰ حضرت نے یہ پہچان نہیں بتائی ہمیں، نہیں اعلیٰ یا ہمیں اہل بیت کی محبت نہیں سکھائی؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں، کبھی اندور میں جشن امام موسیٰ کاظم نہیں ہوا؟ میں دعوے سے کہتا ہوں ہوا ہو تو بتا دوں کبھی. نہ ادے پور میں ہوا، ادے پور کتنا کٹر سنی علاقہ، وہ بھی جشن امام موسیٰ کاظم نہیں کراتے کہ اماموں نے ایسا مزاج بنا دیا کہ ہونے بھی نہیں دیں گے امام، ہونے بھی نہیں دیں گے. دیکھیے ہم تو عظمت اہل بیت بھی بناتے ہیں، صحابہ بھی بناتے ہیں، آپ خاص طور پر جشن امام موسیٰ کاظم کبھی نہیں کرا سکتے. میں چیلنج دے رہا ہوں اجین میں، آپ ایک جلسہ کرا کے دیکھ لو. میرا چیلنج ہے کہ جشن امام موسیٰ کاظم خاص طور سے انہیں پر تقریر ہو، کوئی بھی امام نہیں آئے گا. آپ ہی گئے تو تقریر نہیں کر پائے گا، اتنا علم ہی نہیں ہے کہ ادھر ادھر بھاگے گا، کبھی حالت پہ کرے گا، کبھی ادھر کبھی. ان کی شانی 1 گھنٹہ بیان نہیں کر سکتا وہ، جبکہ آپ جانتے ہو کہ وہ اہل سنت کے امام ہے بھائی. امام حسن عسکری ہے، امام باقر ہے، امام یہ کوئی شیعوں کے امام تھوڑی ہے صاحب، یہ لوگوں کو سمجھ گیا کہ شیعوں کے امام ہے. تو پھر خطبے میں نام بھی مت لو امام حسین علیہ السلام کا، اپنے امام ہے اہل سنت جماعت کے. اور امام حسین کو علیہ السلام کہنا چاہیے. ہم تو علیہ السلام کہتے ہیں کہ اہل سنت علیہ السلام کہتے ہیں امام حسین کو، اور وہابی علیہ السلام نہیں کہتا امام حسین کو. جیسے وہابی ہے نا وہ امام حسین کو کہے گا نہیں، کہ وہ علیہ السلام کہے گا نہیں جلدی. آپ تو کہتے ہو کہ امام حسین کو صاحب علیہ السلام. آپ آئیے آج اجین تشریف لائیے. آپ بخاری شریف میں امام حسین کو علیہ السلام لکھا ہے، لیکن یہ مردود مولوی لوگ نہیں کہتے آج کل. غوث پاک نے علیہ السلام لکھا ہے، شیخ عبدالحق صاحب نے علیہ السلام لکھا ہے، لیکن یہ مردود مولوی کیا معلوم کتنے بڑے ملا ہوگا کہتے ہیں نہیں کہہ سکتے علیہ السلام نہیں کہہ سکتے، لیکن رضی اللہ عنہ کہہ سکتے ہیں. ان کو رضی اللہ عنہ کہنے کی 50 دلیلیں مل جائیں گی، علیہ السلام کہنے کی نہیں ملے گی. ارے جو دلیلیں تم رضی اللہ عنہ کہنے کی دے رہا ہو. چلیے صاحب اب میں تھوڑا، مجھے اب وقت نہیں ہے، میں تھوڑا اب یہ جماعت خانے آ گیا ہوں. آپ تو جشن امام باقر امام جعفر بھی کراؤ، میرا چیلنج ہے کوئی بھی امام نہیں آئے گا. دیکھ رہے آپ بھی گئے تقریر نہیں کرے گا. چلیے دیکھتے ہیں انشاءاللہ. یہ چیلنج آپ کا، ہاں چیلنج آپ کا قبول کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کرائیں گے. اگر کر دے پوری رات تقریر کر دے کوئی بھی امام آگے 2 گھنٹہ، اب پوری رات تقریر کر دے تو آپ ہی آگے کر دیجئے نا. میں بھی کر سکتا پوری رات کون کرے گا تقریر؟ یہ لوگ مانیں گے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹے اس سے میں زیادہ آ جاؤں گا تو مجھے ہضم نہیں کریں گے، کہیں گے تو وہ تو ایسا ہے، وہ تو ویسا ہے، وہ تو سب کو مسلمان مانتا ہے، دیوبندیوں کو بھی، ان کو بھی، فلانے کو. تو کیا ایسے کافر تھوڑی مانا جائے گا صاحب ہر کسی کو. جیسے جامع مسجد کے جو امام ہیں دیوبند والے، ایسے تھوڑی کافر مانا جائے گا صاحب. موج والے جو مسجد کے امام ہیں تو انہیں کافر کہہ دو، جامع مسجد کے امام ہیں انہیں کافر کہہ دو. ایسے کافر کہنے کا حکم نہیں ہے صاحب. ایسے تو عرب والے بھی وہی ہیں دیوبندی، تو کیا سارے دیوبندیوں کو کافر؟ چلیے آئیے آپ سے اعلیٰ حضرت میں تشریف. جامع اگر مصر میں بھی سب دیوبندی ہیں، سب کو کافر ایسے تھوڑی کہا جائے گا صاحب. جیسے محبوب عالم صاحب اور یہ لیاقت صاحب خلیفہ نہیں ہے مفتی اعظم ہند کے، جھوٹ بول کے خلیفہ بن گئے. جمال رضا صاحب نے مجھے خود بتایا کہ مفتی اعظم کا خلیفہ نہیں ہے، وہ ریحان رضا صاحب کا خلیفہ ہے. ایسے جھوٹ بول کے خلیفہ بن گئے صاحب. ان کو خلیفہ لکھوا رہا ہے. کہاں خلافت دی ہے مفتی اعظم نے ان کو؟ زمانے میں جب ان کی عمر 22 سال تھی، حضرت کا انتقال ہوا ہے، 44 سال ہوگا حضرت مفتی اعظم کا. تو صاحب یہ ہے کہ جھوٹ بول رہے ہیں، وہ خلافت ہے نہیں، وہ خلافت بتا رہے ہیں. تو صاحب یہ ہے میرا مقصد کہ جھوٹ نہیں بولو، سچ بولو. جیسے حضرت مفتی مالوہ پرانے تھے، رضوان صاحب پرہیزگار تھے،
ایسے بننا چاہیے. مفتی ایوب صاحب آپ کے شہر کے امام جامع مسجد ایسے پرہیزگار بنیں گے جب سنیت آباد ہوگی. اور صحابہ کرام کے نام کے بھی جلسے ہوں، اہل بیت کے بھی ہوں، دونوں کو لے کے چلا جائے جب سنیت آباد ہوگی. ورنہ اب دیوبندیت بڑھ رہی ہے جن میں مجھے معلوم ہے کہ بہت زیادہ دیوبندی ہوا ہے انہی لوگوں کی وجہ سے کہ جہاں جو چاہ رہا کر رہے ہیں. بس غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں، صحابہ کے برابر کر دیا آج کے مولویوں. اور میں نے علیہ رحمۃ اللہ علیہ کہا نا بھی مفتی نور الحق صاحب کو، تو آپ نے کہا وہ تو ابھی زندہ ہے. تو ایسے ہی غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہنے سے لوگ سوچتے ہیں یار یہ تو صحابی نہیں ہے. اب آپ دلیلیں دیتے رہو کہہ سکتے ہیں، تو بس تو نور الحق صاحب کو رحمۃ اللہ علیہ کہہ سکتے ہیں، اور بھی لوگوں کو رحمۃ اللہ علیہ جو دینا. ٹھیک ہے صاحب، جزاک اللہ. جی ہاں. انشاءاللہ پھر آپ کا پیغام پہنچا دیں گے ہم اپنا. جی جی.